بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للعاصين وصلى الله على رسوله الكريم حبيب الله العالمين العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد الذين أذهب الله عنه الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الأذل إلى قيام يوم الدين سكر يا ذات المجد والصلاة والسلام أبو صحيح شكرا دعاء إمام زمان عبد الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم आसमान हुसैन पर 40 दिन तक खून बहाकर रोता रहा वरना अर्ज वक्त अरबड़ी न सबाह सवाल जमीन हुसैन पर गिरिया करती रही 40 दिन तक आंधियां चलती रही सियाह थी वरना शम्स वक़त अल हुसैन अरबड़ी न सबाह बिलकसूफ वल हमर 40 दिन तक सूरज और गिरहन रहा था हुसैन की शहादत के गम में वरना बिहार तफज्जर وإن الجبال تقطعت پہاڑ ریزہ ریزہ ہوتے چلے گئے حسین کے غم کی شدت سے حسین کے غم کی شدت وہ ہے کہ پہاڑ
चिकनाचूर रेजा रेजा होता रहे, टूटते रहे। वाइनल बिहार तफज्जरत, समंदर उनमें तुगयानी रही, तूफान रहे हुसैन के गम में। वाइनल मलाइका तबकत अल हुसैन अरबईना सबाहन, मलाइका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर कम से कम मुस्तकिल 40 दिन तक रोते रहे। फिर अजीब जुमला इशारा फरमाया चौथे इमाम के लिए, छठे इमाम ने चौथे इमाम के लिए कि इन नजरती मेरे मेरे जद यानी बीमार करबला सैयद साजिदीन, जब भी कहते अपने बाबा को याद करते थे, इदा लकरा अबाहु, जब भी बाबा को फकत याद करते थे बकर सैयद सज्जाद के लिए फरमाते थे। देखिए ये हसास जुमला अगर आप तक पहुँच जाए, हमें मजलिस में गिरिए के लिए एक माहौल की ज़रूरत है। हम फर्श अदा पर आते हैं फिर रोते हैं, मातम होता है तो रोते हैं, मसाइब होते हैं तो रोते हैं। सैयद सज्जाद को किसी माहौल की ज़रूरत नहीं थी गिरने के लिए। अगर आप इस बात को महसूस कर सकें, हम में से क्या कोई ऐसा है कि जब कसाब से गोश्त खरीदने जा रहा हो तो रो रहा हो? सज्जाद जब जरिए को देखते थे तो गिरिया लगाते थे। हम में से कोई ऐसा है कि जब किसी बाजार से गुजर रहा हो तो रो रहा हो? सज्जाद जब बाजार से गुजरते थे तो बाजार शाम को याद करते थे। हम में से कोई ऐसा है पानी को जब भी देखे तो गिरिया करे? सज्जाद देखते थे गिरिया फरमाते थे। जब सैयदुल मलाइका जिब्रील ने आदम अलैहिस्सलाम के सामने हुसैन के मसाइब पढ़े तो कहा युक्तल अक्षान वहीद फरीद गरीबा, ऐ आदम हुसैन को कत्ल कर दिया जाएगा। आदम इमाम हुसैन के नाम पर रोते थे। यह हम जैसे कम नसीबों की बात होती है कि तफसील से मसाइब पढ़े तो फिर हमें गिरिया आए। जो अहले मारिफत है फकत हुसैन का नाम सुनते हैं और आपको सांसू बहते हैं। ज़ैनब कुबरा को किसी तफसीली मसाइब की जरूरत नहीं थी, नाम इमाम हुसैन काफ़ी था गिरिए के लिए। बल्कि बाज़ उलमा इस रवायत को बयान करते हैं कि जब कूफा या शाम के किसी बाजार से काफिला गुजर रहा था और बच्चों का हुजूम था काफिला देखने के लिए, असीरों को देखने के लिए, तो एक माँ थी जो कहती जाती थी ऐन अल हुसैन, हुसैन कहाँ है, हुसैन कहाँ है। अब ज़ैनब के सामने जब कटा हुआ सा हुसैन का सामने हो, कोई कह रहा हो कि हुसैन कहाँ है, तो बीवी के दिल की क्या कैफियत होगी? एक मरतबा बीवी ने कहा कि हुसैन नौके नज़ा पर उसका सर बुलंद है। तो उसने कहा कहते बीवी मैं इस हुसैन का नहीं पूछ रही, मेरा अपना बच्चा हुसैन कहाँ है, मेरा बच्चा कौन गया है? वो आया था इस कारवान को देखने के लिए असीरों को, मेरा बच्चा कहीं चला गया। ज़ैनब कुबरा मुहाफिज इमामत है, खुद बतला सकती थी लेकिन इमामत का तारुफ करवाया था। कहते हैं अगर तू अपने बच्चे को ढूंढना चाहती है तो जा, ये जो हाथों में हथकड़ियाँ और पैरों में बेड़ियाँ हैं ना इस, वो हुज्जत खुदा है, उससे जाकर पूछ, वो तुझे तेरे बच्चे की खबर दे। आई मौला सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम के पास, कहा आप जानते हैं मेरा बच्चा कहाँ? कहा तेरा बच्चा घर जा चुका। घर पर पहुंची, बच्चा रो रहा था। अब बच्चा रोते रोते कह रहा था कि अम्मा तुम्हें खबर है कि तुम नौके नज़ा पर सर है वो किसका सर है? अब मैं अगर ज़बान हाल से इसे देखूं तो माँ ने सोचा होगा कि अगर वो सर हुसैन का है तो फिर वो बीवी कौन है जिसके सर पे चादर नहीं? वो बच्चा या हुसैन कहता हुआ रवायत के मफहूम इस तरह से है कि वो अब मर गया, हुसैन पर रोते रोते मर गया। अब उस बीवी को समझ में आया तो आई फौरन फिर से सैयद साजिदीन के पास और आकर कहा कि ऐ मौला आप हुज्जत खुदा हैं, मेरा हुसैन तेरे हुसैन पे रोता हुआ मर गया। कबाला मेरे हुसैन को जिंदा कर दो। गोया सैयद सज्जाद ने अपने हाथों को बुलंद किया होगा, अपने हाथों में हथकड़ियां होगी, शायद यही जुमला कहा होगा परवरदिगार तुझे मेरे हुसैन का वास्ता है। तो बीवी के लिए नाम इमाम हुसैन काफी था, लिहाजा ला यज़कुरूनी मोमिनून इल्ला बका। इमाम हुसैन ने फरमाया कि किसी मोमिन के सामने मेरा जिक्र नहीं होगा मगर उसकी आंखों से आंसू बहेंगे। अंबिया में अंबिया ने इमाम हुसैन इस्लाम पर गिरिया किया, युक्तलु अक्षान वहीद फरीद गरीबा, जब सैयदुल मलाइका कह रहे थे आदम को कि आदम हुसैन को प्यासा मान लिया जाए, कोई नहीं जानता इमाम हुसैन की प्यास कितनी थी, कायनात में कोई समझ ही नहीं सकता इमाम हुसैन कितने प्यासे। मैं इतना जानता हूँ तमाम शहीदाने करबला में हुसैन सबसे ज्यादा प्यासे, इसलिए जो जितना जल्दी शहीद होता गया वो कौसर पर सैलाब होता गया। अजला को बोलना कुछ सदाएं बुलंद हो गई, कुछ शरीर के सफर होते चले जाएंगे, ये मेरे हाथ जुड़े हुए हैं,
खुदा हुसैन का वास्ता ऐसे गिर गया करता कि हुसैन की माफ होने पर जरा राजी हो जाता। फर्ज अदा का मकसद ही हुसैन पर होना था। अपने बीवी बच्चों का होश नहीं रहता, खाने पीने का होश नहीं रहता। इमाम ने कहा अगर तुम्हारे हुसैन पर ऐसा होता है तो जब मरने पर मौत तेरी रूह कब्ज करने आएगा तो उस पर मां से ज्यादा मेहरबान हूं। पहली मोहर्रम का हुसैन का जिक्र शुरू हो रहा है। कुछ लोग कुछ जिस्म करबला पहुंच चुके हैं, मौला हमारे जिस्म न पहुंच सके लेकिन दिल करबला पहुंचे हुए हैं। तो अब और हमारे कोई नहीं जानता हुसैन कितने प्यासे थे। सबसे ज्यादा लेकिन शहीदाने करबला में हुसैन प्यासे थे, इसलिए कि सबसे आखिर में शहीद हुए। मैं इतना जानता हूं हुसैन इतने प्यासे थे कि 35 साल बाद भी जब दीवार के सामने पानी आता था आंखों से आंसू जारी होते थे। अब हजरत अल्लामा नकवी साहब ने जुमला लिखा है, कहते हैं कि शहीदाने करबला में हुसैन सबसे ज्यादा प्यासे थे। अब्बास उनसे पहले शहीद हो गए, कासिम उनसे पहले शहीद हो गए, असहाब उनसे पहले शहीद हो गए, लेकिन हुसैन की प्यास असर आशूर तक हो गई। और जब जिब्रील मसाइब पढ़ रहे थे तो कहते हैं ला युजिबु इल्ला बिसुयु मशूर पर लिखतु, हुसैन प्यासे होंगे उन्हें प्यास का जवाब पानी देकर नहीं दिया जाएगा, तलवारें पड़ेंगी हुसैन पर। एक रिवायत इस किस्म की है, रसूलुल्लाह हुसैन के जिस्म को सर से लेकर पैर तक प्यार कर रहे थे, मुकम्मल चूम रहे थे, बार बार हुसैन को चूमते जा रहे थे। मौला अली मुर्तजा देख रहे थे, बाप का दिल था, पूछा या रसूलुल्लाह मेरे बेटे को ऐसे क्यों चूम रहे हैं, तो उतक्बिलु मौज़िअ सुजूद, समझ सके तो पूरे मसले के अल्लाह जाने को हुसैन के जिस्म के जख्म को कैसे गिन सकता, 900 जख्म का जाता हुसैन के जिस्म पर। लिहाजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मसाइब से जो एक नबी ज्यादा शबाहत रखते हैं वो यहया अलैहिस्सलाम है। हज़रत यहया ज़करिया ने ज़करिया अलैहिस्सलाम ने जब उनके सामने ये मसाइब पढ़े गए थे इमाम हुसैन के, वो कहते थे कि इलाही बहक मुहम्मद वंदर महमूद मसली हज़रत आदम को दुआ सिखाई गई, इसी तरह से पंजतन के नाम हज़रत ज़करिया को सिखाया गया। तो कहते हैं कि ऐ जिब्रील जब मैं हुज़ूर का नाम लेता हूँ मेरा दिल शाद होता है, मैं सैयदा का नाम लेता हूँ दिल मुतमईन रहता है, अली का नाम लेता हूँ हसन का नाम, लेकिन जैसे मैं हुसैन का नाम लेता हूँ। और जिब्रील ने हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के सामने इमाम हुसैन के मसाइब पढ़े। अब आप जुमला सुनिएगा और हाय हुसैन कहकर रोइएगा। ज़करिया कहते हैं कि ऐ परवरदिगार हुसैन के अगर ऐसे मसाइब हैं तो मेरी तमन्ना है कि तू मुझे एक हुसैन हुसैन की शबी बेटा था तो, और जब हुसैन की शबी हो और उस पर वही मसाइब होंगे जो वाला हुसैन पर थे तो मैं उस गम को महसूस कर सकूं कि जो कल रसूल अल्लाह पर आया था। मैंने जायरीन को देखा है जब जाते उस मकाम पर चश्मे तसव्वुर में सोचते हैं कि ये वो मकाम है या हुसैन का सर था, सब नहीं कर पाते या हुसैन कहते कहते गश आ जाते हैं। मैं सोचता हूं जो सोचे वो बच पाता है जब सकीना हुसैन के सर को देख ली। अब पूरा मजमा रो रहा है या हुसैन के लिए, हज यही है सैयदा कौन है तो पूछा दे देगा। मैं सोचता हूं अगर जुमला दिल पर चोट लगे तो या हुसैन जरूर कहना, अब हुसैन का सर सोचते वहां रखा था जब्त नहीं होता, हुसैन का सर हो यजीद के हाथ में छड़ी हो। और ज़ैनब के सामने
अरे हुसैन पर छड़ी मारी जा रही हो। एक अरब शायर ने अजीब शेर कहा है, मफ़हूम यह है, हुसैन का नाशा पामाल हुआ था ना कर्बला में, हुसैन का सर रह गया था, गोया हुसैन के दांत दंडा में मुबारक ऐसे पामाल हुए कि यजीद छड़ी मारता जाता था। अबू बजरा हसनवी हुजूर के सहाबी थे, एक मरतबा अपने मकाम से खड़े हो गए, कहते ऐ यजीद तुम किस किन लोगों को छड़ी मार रहा है? खुदा की कसम मैंने अपनी निगाहों से देखा था, रसूल इन लोगों को चूमा करते थे। हुसैन मजलूम रसूल इन लोगों को चूमा करते थे। सुभान अल्लाह, आज पहली मुहर्रम में कुछ मुझे मसाइब शुरू में पढ़ लेने दीजिए ताकि हम कह सकें कि ऐ बीवी ऐसे हृदय कौन है। अब फर्श अदा पर असल मकसद से इसलिए आए हैं कि बस नाम हुसैन सुने आंखों से आंसू बह जाए। बीवी हम राजी हो, जज़ाक अल्लाह। कितनी शबाहत है हजरत यहया अलैहि सलाम के इमाम हुसैन पे। कहना चाहता हूँ जहाँ इमाम हुसैन का सर रखा गया था मकाम राज, वहीं पर हजरत यहया की कब्र है। हजरत यहया का सर भी काटा गया तो वहीं पर हजरत यहया की कब्र है। डॉक्टर अली राइफी पूर ईरान के खतीब हैं, वो इस बात को बयान करते हैं, कहते हैं कि हम गए हुए थे इमाम हुसैन के सर की मकाम की ज्यारत पर, एक क्रिश्चियन फैमिली आई हुई थी हजरत यहया की कब्र की ज्यारत पर, क्रिश्चियन जॉन कहते हैं हजरत यहया को। तो उन्होंने देखा कि हम रो रहे हैं, बच्चे रो रहे हैं धड़े मार मार कर, या हुसैन या हुसैन। उन्होंने आकर कहा कि हम तो यहया की ज़ियारत पर आए हैं, तो ये आप किस पे रो रहे हैं? कहते हमने उनसे कहा कि एक था नवासा रसूल जो यहया की तरह शहीद हुआ था, और कहते कुछ हमने मसाइल पढ़ना शुरू किए इमाम हुसैन के। अब हुसैन इतना हुसैन मिसबाह उलुदा मुसफीन तो हुसैन हिदायत का चिराग है, निजात की कश्ती है, जिसका दिल चंदन हो गए बंदर होता है। कहते अभी उस ईसाई खान वाले के सामने हुसैन का जिक्र किया गया, वो जो ईसाई थे वो दाड़े मार के कह रहे थे या हुसैन हुसैन आप कौन है? हुसैन तुम कौन हो? हुसैन इतने मजलूम, इतनी शबाहत है हजरत यहया के मसाइब में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मसाइब में। अब आप माशाल्लाह रो चुके, आप तो ऐसे गिरिया फरमा रहे जैसे आखिर मजलिस में गिरिया होता। सुभान अल्लाह, बीबी को गम बताना फरमाई से इमाम हुसैन के। लेकिन अब तो जुमला कहने लगा हूं शायद वो सबसे ज्यादा सातों का दिल पे चोट लगेगी। हुसैन और यहया में बहुत शबाहतें हैं अलैहिस्सलातु वस्सलाम। दोनों का सर कलम हुआ, दोनों का सर काट के बादशाह के सामने पेश किया गया, दोनों की दर्दनाक शहादत। यहया की कब्र वही है जहां मकाम रास है, लेकिन एक फर्क है, फर्क यह है कि कई तारीख में नहीं मिलता कि यहया की शहादत के बाद उनकी बच्ची को तमाचे मारेगा। कई तारीख में नहीं मिलता कि यहया की शहादत के बाद उनकी बच्ची के गोशवारे छीन लिए गए। ये फकत हुसैन की बच्ची का मुकद्दर था, बच्ची यतीम हुई मुस्लिम की बच्ची यतीम हुई हुसैन ने बुरसा दिया, सकीना यतीम हुई शिमर ने। ये सकीना का मुकद्दर था। सुभान अल्लाह, मौला कोई गम अता फरमाए सिवाय इमाम हुसैन के, आपकी हाजात को पूरा फरमाए। यहाँ मुझे मोमिनीन कहते हैं मौलाना हम रात की इस पहर इतना बड़ा मजमा माशाल्लाह है, कहते मौलाना हम गिरिए के लिए तशरीफ लाते हैं यहाँ पर हाजिर होते हैं। अब गिरिया बस मैं चाहता था कि हुसैन के नाम के सदक़े में गिरिया पर इमाम हुसैन साहब के सदक़े में मजलिस का सिलसिला शुरू किया जाए। कहते हुए हयाती लेकिन किसी बच्ची के साथ ऐसा नहीं हुआ कि उसके बाप के सर को काट कर उसके सामने फेंक दी। ऐ बीबी सकीना आपके गुलामों का सलाम कबूल कीजिए। आप गिरिया फरमा रहे नाम इमाम हुसैन पर शहजादी सकीना का जिक्र आया, मुझे यकीन है शाम वाली बीबी तशरीफ लाई है, सकीना उनके साथ है। बीबी सकीना शहजादी जैनब से सवाल करती होगी, ऐ बूढ़ी अम्मा ये मेरे बाबा पर रो रहे हैं, इन्हें कोई रोने पर तमाचे तो नहीं मार रहा? सकीना बाप के सर को देखती थी।
एक जुमला और कह दूं, अगर इसी शिद्दत से गिरिया कर सके तो फिर कहता हूं आप अमानतन इस जुमले को कबूल फरमाइएगा। सलाम उस बच्ची पर के करबला से कूफा, कूफा से शाम, जिसके रुखसारों का रंग बदलता चला। अल्लाह जाने जिसके रुखसार कितनी मरतबा रंग आपके नवासे के गम में रोने वाले हैं। हमारे सिर्फ इतनी इल्तिजा है, जब कयामत का मैदान तो हमारी तरफ नजर रहमत करते हुए फरमा दीजिएगा कि मेरे हुसैन का मकाम महमूद पर सरकार खत्मी मर्तबत होंगी, उनके सदके में शफात है। हुसैन, हुसैन का इश्क किस दिल में है, उसकी शफात रसूलुल्लाह फरमाएंगे इंशाअल्लाह। मेरे सारे शिया सुन्नी भाई यहाँ पर जितने मौजूद हैं, नाम है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर इस गिरिये की कुबूलियत के लिए जो अभी आपने किया है, सुभानअल्लाह। इसमें तो खुलूस था, मजलिस की इब्तिदा ही ना वो रूहानियत और मानवियत हो गई है, ये सब आपके खुलूस का सदका है। यहाँ से वहाँ तक जितना आप इश्क और इरादत रखते हैं नाम इमाम हुसैन पर, इतनी ही बुलंद हुसैनी सलावत भेजे मोहम्मद। हज़रत यहया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल में भी एक शय मुश्तरक है। बस मसाइल के हिस्से से अब मैं कुछ फ़ज़ाइल की तरफ जा रहा हूँ। मुश्तरक क्या है? मुश्तरक यह है कि हज़रत यहया अलैहिस्सलाम वो हैं कि जिन पर कुरान में उनकी विलादत के दिन भी सलाम है। हज़रत यहया पर सूरह मरियम सलाम अलैहि यौमा वुलिदा, सलाम यहया अलैहिस्सलाम पर जिस दिन उनकी विलादत हुई और जिस दिन उनकी शहादत हुई, वह यौम युबअथ हय्या, और जिस दिन वो कयामत में फिर तशरीफ लाएंगे। ज़रा गौर कीजिएगा, मैं एक जुमला अर्ज़ करना चाहता हूँ। यहया अलैहिस्सलाम पर उस दिन भी सलाम जिस दिन उनकी विलादत हुई, उस दिन भी सलाम जिस दिन उनकी शहादत हुई कुरान में, और उस दिन भी सलाम जिस दिन वो तशरीफ लाएंगे मैदान कयामत में। और यही आयत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए उनके अपने कलाम से वस्सलामु अलैया यौम वलिदतु व यौम अमूतु व यौम उबअथु हय्या, सूरह मरियम की आयत है। सलाम हो मुझ पर, ईसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, सलाम हो मुझ पर जिस दिन मेरी विलादत हुई और जिस दिन मुझे मौत आएगी, यौम अमूत यौम उबअथ हय्या, और जिस दिन मैं दोबारा कयामत में आऊंगा हयात के साथ। पता चला हुज्जत खुदा जिस दिन दुनिया में तशरीफ लाए उस दिन भी उन पर सलाम, जिस दिन उनकी शहादत उस दिन भी उन पर सलाम, जब वो मैदान कयामत में आएंगे उस दिन भी उन पर सलाम। क्यों? इसलिए कि हुज्जत खुदा की ज़मीन पर तशरीफ लाने से इंसानियत को हिदायत मिलती है, उनकी शहादत से मजहब को ज़िंदगी मिलती है, और वो मैदान कयामत पर तशरीफ लाएंगे तो उनके आने से उम्मत को शफात मिलती है। ये तीन दिन बहुत अहम है, विलादत का दिन, शहादत का दिन जब वो तशरीफ लाएंगे, विलादत आने से इंसानों को हिदायत, शहादत जाने से शरीयत को ज़िंदगी, कयामत पर तशरीफ लाएंगे उम्मत को शफात। और जैसे हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के लिए वैसे ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए ज़ियारत में सलाम है। परवरदिगार आलम आपको बार बार करबला मौला की ज़ियारत नसीब करे। इस दुआ की कबूलियत के लिए यहाँ से वहाँ तक एक और मिलकर सलावत भेजते हैं मोहम्मद वाले। जब करबला मौला तशरीफ ले जाइए, मामूलन ज़ियारत वारसा तमाम मोमिनीन पढ़ते हैं, मामूलन ज़ियारत आशूरा पढ़ते हैं, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की और भी कई ज़ियारत हैं। जो हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़ियारत नामा है उसमें जाके देखिएगा, कई ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की, उनमें से एक ज़ियारत का यही जुमला है जैसे हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के लिए इमाम सादिक अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि अस्सलामु अलैका यौमा वुलिदता व यौमा मुत्ता व यौमा तुबअथु हय्या। ऐ हुसैन, आप पर सलाम हो जिस दिन आपकी विलादत हुई, और आप पर सलाम हो जिस दिन आपकी शहादत हुई, और आप पर सलाम हो जिस दिन आप कयामत में तशरीफ लाएंगे। अच्छा, रोक कर एक जुमला कहना चाहूँगा आपकी तवज्जो है तो, ऐ हुसैन आप पर सलाम हो जिस दिन आपकी विलादत हुई। ये कौन कह रहे हैं? इमाम सादिक अलैहिस्सलाम कह रहे हैं। हुसैन के लिए क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया अलैहिस्सलाम इमाम सादिक ने? विलादत हुई। ठीक है, मैं एक बात कहना चाहता हूँ, हमारे बसा औकात जहनों में कन्फ्यूजन हो जाता है। देखिए, मारिफ अहले बैत अलैहिस्सलाम ये मेम्बर है ही फ़ज़ाइल के लिए, लेकिन फ़ज़ाइल वो होने चाहिए कि जो मुत्तसिल हो कुरान और हदीस से,
جس کی بنیاد ہو زیارت جامع کبیرہ، فضائل اہل بیت وہ جس کی بنیاد ہو زیارت وارثہ، جس کی بنیاد ہو زیارت عاشورہ. امام حسین علیہ السلام کے لیے لفظ کیا استعمال ہوا؟ میں ولادت کے بجائے جو اس وقت لفظ معروف ہے وہ کہنا نہیں چاہتا سن ممبر سے، ٹھیک ہے؟ ولادت، امام حسین علیہ السلام کے لیے ولادت کا لفظ استعمال ہوا، ولادت کا لفظ استعمال کیجیے. دیکھیں ہم لفظ اب کہہ دیتا ہوں، لفظ ظہور جب استعمال ہوتا ہے وہ مومنین ویسے اچھی نیت سے کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے کہ ان کے ذہن میں جو ولادت کے لفظ کا کانسیپٹ ہے اس میں ایک مشکل ہے. میں پوری بات سن لیجیے، ولادت کا لفظ ضرور ہے لیکن ان کی ولادت میں نہ کوئی نقص ہے نہ کوئی نجاست ہے. ابھی پوری بات سنیے گا، میں گزارش کرنا چاہ رہا ہوں. لفظ ولادت ہی کا ہے، کیوں ہم لفظ کیوں استعمال کریں گے ولادت کا؟ اس لیے کہ ملا امام صادق علیہ السلام سے، وہ حجت خدا ہے. لیکن اس لفظ ولادت کو کسی عام انسان کی ولادت سے ملا نہ دیجیے گا، بلکہ ان کی جو ولادت ہے اس میں مولود بھی اپنے کمال طہارت پر جائے، ولادت بھی کمال طہارت پر، اور والدہ بھی کمال طہارت پر. بسا اوقات ہوتا ہے کہ ایک لفظ استعمال ہوتا ہے، عربی زبان کی یہ خصوصیت ہے، ایک لفظ استعمال ہوتا ہے، جب وہ لفظ استعمال کسی ایک ہستی کے لیے ہو تو معنی کچھ اور ہوتا ہے، وہی لفظ کسی اور ہستی کے لیے ہو نسبت بدل جائے اسی لفظ کے معنی کچھ اور ہوتا ہے. یہ لفظ صلوات، صلوات کا جو لفظ ہے خدا بھی درود بھیجتا ہے، ان اللہ و ملائکتہ، ملائکہ بھی درود بھیجتے ہیں، یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اپنے جو نظریات ہیں انہیں ہمیں ٹھیک کرنا چاہیے. مومنین بھی انہیں حکم ہے کہ درود بھیجیں. آپ نے درود تو بھیجی ہے، لیکن میں آپ کے سامنے روایت ہر سال پڑھتا ہوں تاکہ بچوں کے لیے ریکال ہوتی رہے اور ہماری عادت صحیح رہے. امام باقر علیہ السلام کی جو حدیث ہے کہ جب درود بھیجیں بلند آواز سے بھیجیں گے، اللہ دل سے منافقت کو بھی دور کر دیا جائے گا. درود بھی بلند آواز سے بھیجیں، نعرہ حیدری بھی پوری قوت سے لگائیں. اس لیے کہ یہ ہمارے اس جذبہ ایمانی کا اظہار ہے. نعرہ حیدری کہیے، یا علی ثواب ملتا ہے، ہاتھ اٹھا کر کہیں تو وزیر کی یاد بھی تازہ ہو جاتی ہے. نعرہ حیدری، میں سوچتا ہوں ابھی میں نے عرض کیا کہ ہاتھ اٹھا کر کہیں وزیر کی یاد بھی تازہ ہو جاتی ہے. 1,25,000 کے مجمع میں جہاں صحابہ اکرام موجود تھے، جب محمد نے علی کو اپنے شانوں پر بلند کیا ہوگا تو جو پہلے ہی سے علی تھا وہ اور کتنا علی ہو گیا تھا. کیا کہنے، سبحان اللہ، جو پہلے ہی علی تھا. کیا کہنے، اللہ اکبر. اور یہ بھی کیونکہ اپنوں ہی میں جب کنفیوژن ہو جاتی ہے تو اسے دور کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. مولانا صاحب ایک مجلس میں گئے تھے، وہاں صرف فضائل ہوئے، تبلیغ نہیں ہوئی. دستے ادب جوڑ کے کہہ رہا ہوں، اللہ نے لفظ تبلیغ قرآن میں کیا ہی علی کی ولایت کے لیے. سبحان اللہ، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. چونکہ مارٹن روڈ کی مجلس میں گفتگو کر چکا ہوں لہٰذا آگے بڑھوں گا. لہٰذا میں نے بزرگ عالم دین سے جملہ سنا ہے، اب تک پہنچاتا ہوں. اگر آپ ایک مجلس اعظم میں تشریف لے گئے، مولا کائنات کی ایک ایسی فضیلت بیان کی گئی، کاش اس جملے کی مٹھاس آپ تک پہنچے، مولا کائنات کی ایک ایسی فضیلت بیان کی گئی جو آپ نے بے نہیں وہی 10 مرتبہ سنی ہوئی تھی. ممبر حسین کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں، 11ویں مرتبہ جب اسے سنیں گے 11ویں مرتبہ کا وہی ثواب ہے کہ جو پہلی مرتبہ کا ثواب ہے. ذکر علی عبادہ، علی کا ذکر ہی بندگی پروردگار ہے. آپ ذکر علی کیجئے، یہی خود بندگی ہے، بنفس نفیس بندگی پروردگار ہے. آج پہنچ رہی ہے. لہذا امیر المومنین اسلام اللہ کے رسول نے بنایا ہی ممبر علی کے فضائل کو بیان کرنے کے لیے. غدیر میں ممبر بنوایا بھی اور غدیر میں ممبر توڑوایا بھی، اس بات کو سمجھانے کے لیے کہ خلافت کے ممبر پر کوئی ایرا گہرا بیٹھ جائے، لیکن ولایت کے ممبر پر یا میں بیٹھوں گا یا علی بیٹھے گا.
مجھے آگے جانا چاہیے. لہذا لفظ, اب میں جو عرض کرنا چاہ رہا تھا, لفظ ولادت ہی استعمال ہوا تو ہم حجت خدا کے پابند ہیں. اب وہ لفظ استعمال کیجئے لیکن ذہن میں کنفیوژن دور کیجئے. میں عرض کر رہا تھا کہ صلوات سے بات شروع ہوئی تھی. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے ایک لفظ صلوات کا لفظ ہے, جب نسبت بدل جائے معنی بدل جاتا ہے. امام رضا علیہ السلام کی حدیث ہے غالباً معنی الاخبار میں, امام سے پوچھا گیا کہ ما معنی صلاۃ اللہ و صلاۃ ملائکتہ و صلاۃ المؤمنین. اے مولا, خدا بھی درود بھیجتا ہے, ملائکہ بھی بھیجتے ہیں, مومنین بھی بھیجتے ہیں, ان تینوں کے کیا معنی ہے؟ جب خدا درود بھیج رہا ہو, صلوات کا لفظ جب خدا کے لیے استعمال ہو, خدا نے صلوات بھیجی, اس کا کیا مطلب ہے؟ ملائکہ نے بھیجی کیا مطلب ہے؟ مومنین نے بھیجی کیا مطلب ہے؟ امام نے وضاحت فرمائی کہ صلاۃ اللہ رحمتہ, اللہ کا درود بھیجنا وہ اس کا رحمت کو نچھاور کرنا ہے اپنے حبیب پر ان کی آل پر. صلوات کا لفظ. اور ہمارے ہے میرے ساتھ یا نہیں؟ ملائکہ کا درود بھیجنا تزکیت منہ لہو, ملائکہ کا درود بھیجنا وہ گویا اپنی پاکیزگی کو طلب کرنا ہے اللہ عز و جل سے. میں نے نتیجتاً ترجمہ کیا اس کا, جب وہ درود بھیج رہے ہیں گویا در حقیقت اپنے تزکیے کو طلب کر رہے ہیں محمد والے محمد کے صدقے. اور جب ہم اور آپ درود بھیج رہے ہیں دعا ان منہ لہو, نتیجتاً یہ ہے کہ وہ جو دعا ہے وہ ہم اپنی جانب واپس پلٹا رہے ہیں. یعنی جب ان پر درود بھیج رہے ہیں تو خود بخود دعا ہماری جانب پلٹ رہی ہے. حدیث میں ہے کہ جو فرش پر محمد و آل محمد پر ایک بار درود بھیجے, اللہ ملائکہ کی صفوں میں اس پر 10 بار درود بھیجتا ہے اس شخص پر. جو 10 بار درود بھیجے اللہ ملائکہ کی صفوں میں اس پر 100 بار درود بھیجتا ہے, جو 100 بار درود بھیجے اللہ اس پر 1000 مرتبہ درود بھیجتا ہے. اور پھر صفوں کی ایک روایت کے مطابق تعداد اس طرح سے ہے کہ ملائکہ کی صف میں جب آپ پر درود بھیجا جا رہا ہے, آپ نے حضور پر درود بھیجا, اللہ نے آپ پر درود بھیجا, ملائکہ کی صف میں ایک صف کا فاصلہ آسمان سے زمین تک ہے. صلوات کا لفظ جب خدا کے لیے استعمال ہوا ایک معنی میں, ملائکہ کے ساتھ استعمال ہوا ایک معنی میں, جب اس کی نسبت مومنین کی طرف ہوئی ایک معنی میں, ولادت کا بھی یہی معاملہ ہے. ولادت کے لفظ سے گھبرانا چاہیے کہ ولادت میں چونکہ ہماری ولادتوں میں نقص ہے, لیکن جب ولادت کا لفظ ان کے لیے استعمال ہو, خبردار رجس کا تصور بھی نہ آنے پائے. مولود بھی مختلف, جائے ولادت بھی مختلف, والدہ بھی مختلف, تینوں کے لیے ایک ایک مثال. امام صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی, ام ایمن کی گود میں ہے, رسول اللہ نے کہا کہ اے ام ایمن میرے نواسے کو ذرا میری گود میں دینا, میں پیار کر سکوں. ام ایمن تھر تھر کانپنے لگی, یا رسول اللہ ابھی تو میں نے غسل ولادت نہیں دیا. رسول اللہ کے چہرے پر غضب کے آثار آئے, کہا اے ام ایمن تو اسے غسل طہارت دے گی جسے اللہ نے دنیا کی طہارت کے لیے بھیجا ہوا. ایک مل کے سلامات بھیجے محمد والے محمد. کانسیپٹ کلیئر ہو جائے, گفتگو آج کی ہو رہی ہے. تو مولود کے حوالے سے بالکل مختلف معاملہ ہے, وہ ان نجاستوں سے پاک اور منزہ ہیں. جائے ولادت کا بھی فرق ہے. اہل سنت برادران کی کتابوں میں کئی ہے روایات, سنن ترمذی میں غالباً اس وقت جو مجھے یاد آ رہا ہے, ملا یاسر الفقی مشیہ کتاب میں, رسول اللہ نے سب کے دروازے بند کر دیے تھے جو مسجد کی طرف کھلتے تھے, الا بابا, سوائے علی مرتضیٰ کے دروازے. بعض لوگ شاید اس وقت مسجد کے دروازے جو اندر کی طرف کھلتے تھے اس حالت میں مسجد میں آ جاتے تھے جس میں نہیں آنا چاہیے. رسول اللہ نے کہا دروازے بند کر دو, صرف ایک دروازہ کھلا تھا علی کا. بزرگ لوگ کچھ آئے تھے, انہوں نے سوال کیا تھا کہ یا رسول اللہ آپ نے ہمارے دروازے بند کر دیے, علی کا دروازہ کیوں کھلا ہے؟ یعنی کہنا چاہتے تھے, نعوذ باللہ من ذلک, کہنا چاہتے تھے کہ بھائی علی بھی تو اسی مسجد میں آئیں گے. حضور نے وہ جملہ ارشاد فرمایا, میں اہل سنت کتاب سے پڑھ رہا ہوں, ہماری کتاب میں تھوڑا سا اور لمبا ہے لیکن وہاں سے پڑھتا ہوں. لا يحل ان يجلم في هذا المسجد الا انا ولي, کہ تم اس مسجد میں خبردار گزر بھی نہیں سکتے اس حالت میں, میں اور علی اس مسجد میں صاحب اولاد بھی ہو سکتے ہیں. پتا نہیں میں نے کیا جملہ کہا, سب سے گزر گئی. یہ ولادت, جائے ولادت, ولادت کا لفظ ہے لیکن اس طہارت کے ساتھ. بہت کو کیا کہنے کی بات رہی ہے.
अब जब आप कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो ये लफ्ज इस्तेमाल करने में दुश्वारी नहीं है इंशाल्लाह। क्यों इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यानी ये मैं क्यों अर्ज कर रहा हूँ, इसलिए कि अगर हम दीन में अपने मिजाज के मुताबिक एडिशन करते चले गए तो उसके रिपरकशंस खतरनाक हो सकते हैं। मैं किसी पर तंज नहीं करना चाहते, बाज़ माज़रत, मसलन हमारे एक अजीज़ हैं उन्होंने कहा कि मुझे 15 शाबानुल मुअज़्ज़म मैसेज आया कि ज़ुहूर है इमाम ज़माना मुबारक हो। अब ज़ुहूर का लफ्ज़ जो हम हज़रत हुज्जत के लिए इस्तेमाल करते हैं, अगर आप उस मौके पर इस्तेमाल करने लगेंगे, कहते हैं कि मैंने उनसे उस ब्रादर से मुअद्दबाना कहा कि अगर ज़ुहूर का लफ्ज़ वही है कि जो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ है और आप कह रहे हैं ज़ुहूर इमाम ज़माना मुबारक हो, तो फिर आप सोशल मीडिया पर क्या कर रहे हैं, पहुँचे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के पास, और तो इसलिए मैं बहुत ज्यादा बेहतरम प्यार मोहब्बत से कह रहा हूं, जो वो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं वो भी बहुत अच्छी नीयत से करते हैं, उनकी नीयत पे मैं कुछ नहीं कर रहा, लेकिन मैं कह रहा हूं कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए तो उन्हें कोई तकलीफ नहीं होगी। फिर तो मौलूद सफर का फर्क, जाय विलादत का फर्क, मिसाल दी मैंने, मल्ला याजुल फकीम है कि ला यहिल्लु यजनी फी हाजल मस्जिद इल्ला अना व अली व फातिमा व हसन व हुसैन, आगे पूरी तफसील है। हम सब इस मस्जिद में साहिब औलाद हो सकते हैं। एक जुमला कहना चाहता हूं, काश पहुंच जाए जिस तक मैं पहुंचाना चाहता हूं, अली मुर्तजा की विलादत खाने काबा में हुई, मुझे कोई ज़ईफ तो क्या झूठी रिवाज बता दीजिए कि अली की विलादत के बाद काबे को धोया गया। तो उस लफ्ज में जब अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए इस्तेमाल हो रहा है वो अलग शान से, मुझे बताइए कि न सिर्फ ये कि धोया गया हो, अली की विलादत से काबे की शान में इजाफा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी शर्रफ़ हाज़ा बिख़ुदूमि अबीही मन काना बिलमसे बैतन असबा क़िबलतन अबुल फज़्ल अब्बास सलाम की खुतबे का पहला जुमला जो 8 ज़िलहज को इरशाद फरमाया, हम उस परवरदिगार की जिसने काबे को ये मकाम अता किया कि हुसैन के बाबा की विलादत काबे से, काबे को मकाम अता हुआ, अली को काबे की जरूरत नहीं है, अली जहां मुतवल्लिद हो जाए वही काबा हो जाता है। जरा 13 रजब की रात के हालात तो देखो, ये किसने बुत का देखो काबिले सजदा बना डाला और कहा है जिस अबू तालिब को तुमने उम्र भर काफिर, उसी काफिर की सौजा ने इसे सजदा बना डाला। लिहाजा मौलूद भी तहारत की मेराज पर जाए, विलादत इनकी तहारत पर उसका मर्तबा बढ़ जाए, और वालिदा मेरे अहले सुन्नत किताब से अहमद बिन सिनान दमिश्की अल अखबार दुअल में पहली जल्द में लिखा है, उन्होंने जाके देखिएगा, आज से 400 साल पुरानी किताब है, ज़ौज रसूल से रिवायत है, हजरत सैयद कायनात सलामुल अलैहा के बारे में बीबी फातिमा के नाम पर एक मिलकर सलवा ले गए। ज़ौजे रसूल ये फरमाती हैं कि सैयदे कायनात के लिए कह रही है वो कि उनके 5 नाम थे, हमारा जो रिवायत अलहतिस अतो अस्माइन इंद अल्लाह ताला, बीबी के 9 नाम है अल्लाह के नज़दीक, उस रिवायत में है 5, फातिमा, ज़हरा, बतूल, ताहिरा, मुतहरा। बीबी के नाम पर एक और सलवात दीजिए। आगे कहती हैं कानत मशीयत हुआ मशीयत रसूल अल्लाह, कि जब सैयदा चला करती थी तो ऐसा लगता था जैसे रसूल अल्लाह चल रहे हैं, सैयदा के चलने का अंदाज रसूल अल्लाह के चलने के अंदाज से बिल्कुल मुशाबे था। फातिमतो बगअतो मिन्नी, मामूल इसका तर्जुमा किया था फातिमा मेरे दिल का टुकड़ा है, दिल का लफ्ज़ रसूल अल्लाह ने नहीं कहा, फातिमा मेरा टुकड़ा है। क्या फ़र्क है दिल का टुकड़ा होने में और रसूल का टुकड़ा होने में, जो जो रसूल है फातिमा उसका टुकड़ा है, नबी है तो नबूवत का टुकड़ा, रसूल है रिसालत का टुकड़ा, इमाम है इमामत का टुकड़ा, शाफे रोजे जज़ा है फातिमा शफात का टुकड़ा है। सुभानअल्लाह, सलाम अल्लाह। ये आगे फरमाती हैं कि
کننا نخیت و نغزل باللیل یا باللیل علی ضائع وجه فاطمہ. کہتے ہیں سیدہ کونین کی شان یہ تھی, کیا بات ہے, زبان پر امام حسین علیہ السلام کا اشرا ہے, ان کی والدہ گرامی کا ذکر پہلی مجلس میں آ گیا, شکر ہے. سیدہ کونین کے چہرے کا نور یہ تھا کہ کننا نخیت و نغزل, ہم ان کے چہرے کے نور سے رات کے وقت سوئی سے کپڑا سی لیا کرتے تھے. سبحان اللہ. اب دیکھیں جس کا جو لیول ہے اس حساب سے وہ کہہ رہی ہیں, لیکن یہ کہا کہ میں ہم سیدہ کے چہرے کا نور یہ تھا کہ ہم سی لیا کرتے تھے کپڑے سوئی سے. اپنے اپنے نصیب کی بات ہے, کسی کو اس نور سے سوئی مل جائے, کسی کو اس نور سے یک سوئی مل جائے. مل کے سلامات بھیجتے ہیں محمد و آل محمد. پھر آگے فرماتی ہیں کہ وہ نسوانی عوارض سے پاک تھی, کہہ رہی ہیں خود سیدہ کونین کے لیے سلام اللہ علیہ, لہنا خلقت من تفاحۃ الجنہ, اس لیے کہ بی بی خلق ہوئی تھی جنت کے سیب سے. سرکار ختم مرتا تھا اپنی بیٹی کو چوما بھی کرتے تھے, سونگھا بھی کرتے تھے, کہتے تھے انی اشم و رائحۃ الجنہ منہا, میں فاطمہ سے جنت کی خوشبو محسوس کرتا ہوں. وہ جس کے صدقے میں جنت بنی تھی اس کی اپنی جنت فاطمہ زہرا کے پاس تھی. خدا مصطفیٰ مرتضیٰ سبھی ولی ہیں, ولایت کی عزت فقط فاطمہ ہے. زمانے کی جنت نہ جانے کہاں ہو, محمد کی جنت فقط سلام اللہ علیہ. اور پھر آگے جس جملے کے لیے میں نے زحمت دی تھی, اے میرے ساتھ آپ, مولود بھی مختلف, جائے ولادت بھی مختلف, لفظ وہی ہے لیکن فضائل کا فرق ہے, معراج ہے اس میں. اور والدہ کہتی ہیں وَلَقَدْ وَزَعَتِ الْحَسَنُ وَالْحُسَيْنُ, احمد بن سنانِ دمشقی کی کتاب میں نے ریفرنس دے دیا, آج سے 400 سال پرانی ہے, وَلَقَدْ وَزَعَتِ الْحَسَنُ وَالْحُسَيْنُ بَعْدَ الْعَصْرِ. کہتے ہیں سیدہ کے یہاں, یہ ایسا جملہ نہیں کہ اس کی تفصیل میں ممبر سے جاؤں, آپ اہل علم آپ کو سمجھیں گے, جب کسی خاتون کی یہاں ولادت ہو تو نماز بھی معاف ہے, روزہ بھی معاف نہیں, یعنی پڑھ ہی نہیں سکتی نماز, روزہ بھی نہیں رکھ سکتی. امام حسن علیہ السلام کی ولادت کب ہوئی ہے؟ 15 رمضان المبارک, روزے کا مہینہ تھا. لَقَدْ وَزَعَتِ الْحَسَنُ وَالْحُسَيْنُ بَعْدَ الْعَصْرِ, کہہ رہی ہے کہ حسن اور حسین کی ولادت ہوئی تھی عصر کے بعد. وصلت المغرب, مغرب کا وقت آیا, فاطمہ نے مصلی بجا کر نماز پڑھ دی. سبحان اللہ, جب نماز ہے تو پھر روزہ بھی ہے. ولادت کی وہ طہارت ہے کہ نماز بھی اسی طرح سے ہے, روزہ بھی اسی طرح سے ہے, اور ولادت بھی ہے. سبحان اللہ, یہ طہارتوں کا مجموعہ ہے خانواده فاطمہ علیہ السلام, ساری طہارتیں جمع ہو گئی. ہمارا موضوع پچھلے سال کے تسلسل سے شجر طیبہ ہی ہے, طیبہ کا مطلب ہی ہے شجر طیبہ, پاکیزہ ترین شجرہ, جس کے شجرے میں, جس خاندان میں طہارتیں ہی طہارتیں, سارے کمال, ساری خصوصیات ایک مقام پر جمع ہیں. اور چونکہ امام حسین علیہ السلام کا اشرا ہے, لہٰذا میں مجلس کا وقت آہستہ آہستہ مصائب کی طرف جا رہا ہے, میں جملہ کہنا چاہتا ہوں, امام حسین علیہ السلام واصف علی واصف, انہوں نے ایک شعر کہا امام حسین السلام کے لیے جس میں تمام طہارتوں کو جمع کیا حسین کے لیے, سننا چاہیں گے؟ ایک درود بھیجیے تو پھر میں آپ کو سناتا ہوں. امام حسین السلام کے لیے کہتے ہیں, یعنی گویا تمام طہارتوں کا مجموعہ ہے حسین. کیا؟ حسین سچا, حسین اعلیٰ, حسین اشرف, حسین برتر. آپ میرا ساتھ دیں گے تو میں پڑھ سکتا ہوں. حسین سچا, حسین اعلیٰ, حسین اشرف, حسین برتر, یزید جھوٹا, یزید اسفل, یزید ارزل, یزید کوثر. اس میں تولا بھی ہے, اس میں تبرا بھی ہے, کیسے جملہ محسوس کر سکے. اس میں فقط حسین کا کردار نہیں ہے, حسین کے باپ دادا کا کردار بھی ہے, اور فقط یزید کا کردار بھی نہیں ہے. کیا کہنے, حسین سچا, حسین اعلیٰ, حسین اشرف, حسین برتر, یزید جھوٹا, یزید اسفل, یزید ارزل, یزید کمتر, حسین مسلم, حسین مومن, حسین عالم, حسین عادل. ساتھ کہیں گے تو میں پڑھتا جاؤں گا. حسین مسلم, حسین مومن, حسین عالم, حسین عادل, یزید مرتد, یزید ملحد, یزید جاہل, یزید قاتل. یزید مرتد, یزید ملحد, یزید جاہل, یزید قاتل. حسین صادق, حسین ابیض, ابیض کہتے ہیں نورانی کو, حسین صادق, حسین ابیض,
حسین مصلح، حسین صابر، حسین صادق، حسین ابیض، حسین مصلح، حسین صابر، یزید کاذب، یزید اسود، یزید مفسد، یزید جابر. پھر میرے ساتھ سنیے گا، آپ کو لطف آئے گا. حسین مثبت، حسین کامل، حسین شامل، حسین داخل. سبحان اللہ، ماشاءاللہ، مولا سلامت. کس کس میں حسین شامل ہے؟ آئے تطہیر میں حسین شامل، سبحان اللہ. آئے مباہلہ میں حسین شامل، سبحان اللہ. حدیث کسان میں حسین شامل، سبحان اللہ. بلکہ ایک جملہ آج کرنا چاہوں گا، سرکار ختمی مرتبہ دنیا میں تشریف لائے 17 ربیع الاول، امیر المومنین تشریف لائے 13 رجب المرجب، سید قرآن سلام اللہ علیہ تشریف لائے 20 جمادی الثانی، امام حسن السلام تشریف لائے 15 رمضان المبارک. سب آ چکے تھے لیکن اب تک آئے تطہیر نہیں آئی تھی. سب آ چکے تھے لیکن آئے مباہلہ نہیں آئی تھی. سب آ چکے تھے، آئے تطہیر جس کا انتظار کرے اسے شریعت میں حسین کہتے ہیں. مل کے صلوات بھیجنے محمد و آل محمد. پھر سے سنیے گا تاکہ میں بیت سنا سکوں تو آپ اس روحانی لطف کو محسوس کر سکیں. حسین سچا، حسین اعلیٰ، حسین اشرف، حسین برتر، یزید جھوٹا، یزید اسفل، یزید ارجل، یزید کمتر، حسین مسلم، حسین مومن، حسین عالم، حسین عادل، یزید مرتد، یزید ملحد، یزید جاہل، یزید قاتل، حسین صادق، حسین ابیض، حسین مسلح، حسین صابر، یزید کاذب، یزید اسود، یزید مفسد، یزید جابر، حسین مثبت، حسین کامل، حسین شامل، حسین داخل، یزید منفی، یزید ناقص، یزید خارج، یزید باطل. سبحان اللہ، یزید ناقص یزید خارج یزید باطل. بیعت پیش کرنے جا رہا ہوں، فضائل کا آج آخری جملہ ہے، سب میرا ساتھ دیجیے گا. یہی کرشمہ ہے سچ کا واسط، یہی کرامت ہے کربلا کی. ایک جملے میں کربلا، یہی کرشمہ ہے سچ کا واسط، یہی کرامت ہے کربلا کی. شہید کر کے یزید فانی، شہید ہو کر حسین با. یہ کربلا کی تاثیر ہے، یہی کرشمہ ہے سچ کا واسف، یہی کرامت ہے کربلا کی. شہید کر کے یزید فانی، شہید ہو کر حسین. خدا کی قسم، حسین کا نام بھی باقی ہے اور حسین کا کام بھی باقی ہے. حسین کا نام باقی ہے، حسین کے چاہنے والے دنیا کے کونے کونے میں. محرم کا چاند طلوع ہوا، ذکر حسین کے لیے کسی کو دعوت نہیں دی جاتی، کسی کو اسپیشل مدعو نہیں کیا جاتا. یہ تاثیر ہے حسین ابن علی کے غم کی. کل ایک چینل پہ تھا، فصیح الدین سہروردی صاحب بہت معروف نعت خواں ہیں، ہمارے بڑے ذاتی عزیز دوست ہیں. تو میں نے چینل پر ایک جملہ کہا کہ باپ بھی مر جائے تو جنازے پر غم کچھ اور ہوتا ہے، آہستہ آہستہ غم کم ہو جاتا ہے، برسی پر کچھ اور ہو جاتا ہے. 10 سال گزر جائے فاتحہ پڑھتے ہیں، 20 سال گزر جائے فاتحہ پڑھتے ہیں، پھر وہ غم کی کیفیت. وقت سب سے بڑا مندمل ہیل کر دیتا ہے. اللہ نے نظام رکھا ورنہ تو کوئی جی نہیں سکے گا، ورنہ تو کوئی زندگی نہیں گزار سکے گا. حتیٰ یہ کہ اللہ سب کی ماؤں کو انشاءاللہ صحت و سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے انشاءاللہ سے. حتیٰ یہ کہ اگر اللہ نہ کرے جب والدہ کی کسی کی وفات ہو جائے، بہت بڑا صدمہ ہوتا ہے، لیکن آخر وقت آہستہ آہستہ تسلی دے دیتا ہے. کیا ہے غم حسین میں؟ بس میں نے جملہ کہا تو فصیح الدین سہروردی صاحب چیخ مار کے رونے لگے. 1400 برس گزر گئے، حسین کا نام لیا جائے، عجیب. اللہ اکبر. اور پہلی محرم الحرام، میں مصائب پڑھ چکا ہوں مجلس کے افتتاح میں، لیکن گریا ایسے کیجیے گا کہ جو مجلس کا انسانی بساط میں حق ہے وہ ادا ہو جائے. اس لیے کہ سیدہ کونین کی خواہش بہت ہے کہ میرے حسین پر گریا کیا جائے، ان کی نگاہیں آپ کی آنکھوں پر ہیں. آج کی مجلس کہاں تک رکی ہے؟ ساری طہارتوں کا مرکز ہے حسین ابن علی کے ذاتی، یہاں تک رکی آج کی مجلس. کل انشاءاللہ یہاں سے بات شروع کریں گے کہ جو حسین سے جڑتا چلا جائے، حسین اسے کیسے طاہر بنا دیتا ہے. ٹھیک ہے، اپنے آپ کو حسین علیہ السلام سے جوڑ کے رکھیے فرش ادا پر. حسین سے جڑنے کا طریقہ یہ ہے کہ مجلس امام حسین علیہ السلام میں تشریف لائیے، گریہ کیجیے،
حسین سے جڑنے کا طریقہ یہ ہے کہ نماز یا اول وقت ادا کیجیے. نماز قضا کرنا دور کی بات نعوذ باللہ من ذالک, اول وقت سے بھی آگے نہ کیجیے, اول وقت کو کوشش کیجیے ادا کی. جو فرش ادائے حسین پر آتا ہے لیکن نماز نعوذ باللہ نہیں پڑھتا, اسے اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ نہیں حسین مجھ سے ناراض تو نہیں, کہ مجھے توفیق ادا نہ ہو سکے. حسین طہارتوں کا مرکز ہے, جب مجلس میں آئے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ ہم گناہوں کے ساتھ آئیں, کچھ رشت نجاستوں کے ساتھ آ جائیں کیونکہ ہم گناہ گار ہیں, لیکن یہاں سے اگر ویسے ہی چلے گئے تو بہت شرم کی بات ہوگی. حسین ابن علی کا در ہے اور میں مولا حسین سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں مولا مجھے پاک کر کے بھیجیے, اس لیے کہ اگر میں ویسے ہی یہاں سے چلا گیا آپ کے در سے بھی ایسا چلا گیا تو پھر میں کس کے در پہ جا کے بات کروں. دمعۃ الثاقبہ کی روایت ہے, سیدہ کونین بی بی کے شکم اطہر میں امام حسین علیہ السلام ہے, گریا کرتی ہوں آئے حضرت ام سلمہ کے پاس اور کہا کہ نانی جان یہ بچہ مجھ سے جب کلام کرتا ہے, جب دن کا وقت آتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ السلام علیکم یا اماں انا ولدک العطشان, اے میری ماں آپ کا سلام ہو, میں آپ کا بہت پیاسا بیٹا ہوں. جب ظہر کا وقت آتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ السلام علیکم یا اماں, اے میری ماں آپ پر سلام ہو, میرا میں آپ کا وہ بیٹا ہوں جس کا لاشا مامال کر دیا گیا. اصل کے وقت میں جملہ کہتا ہے, جب شام کا وقت آتا ہے تو کہتا ہے السلام علیکم یا اماں انا ولد اٹھی, کہتے بھی ہو جاتی ہیں. ترجمہ کرتا ہوں, مجھے ماں فرمائیے گا, چھوٹ لگے تو یہ ہو سکے, اے میری ماں آپ پر سلام ہو, میں آپ کا وہ بیٹا ہوں جس کا لباس لوٹ لیا گیا. میرے ہیلتو نے حسین کر دیا جس کے لیے اللہ نے چادر کے نیچے آئے تصویر نازل کی تھی, شام غریبہ اس کے لباس پر ٹوٹا جاتا تھا. ایک شقی آیا تھا, روایت ملتی شقی آیا تھا, حسین کی انگشتری تھی, چاہتا تھا کہ وہ انگشتری نکال لے, پتا ہے حسین کا واسطہ کتنا پہنچ جائے تو ضروری تھی, کہتے میں انگشتری نکالنا چاہتا تھا نکل نہ سکا, ایک ہی طریقہ بچا, پھر وہ انگشتری نہ لے کر گیا, وہ انگلی. حسین کی نانی ہے, بی بی سیدہ نے کہا کہ اے بی ام سلمہ یہ میرا بیٹا کلام کرتا ہے, کہ چلو میں تمہیں رسول اللہ کے پاس لے کر چلوں. آئی کہا کہ اللہ کے رسول حسین ایسے کلام کرتے ہیں, کہ سیدہ ایک ظہر ہوگی حسین بہت پیاسا ہوگا, وقت کے حساب سے سلام ہے, ایک عصر ہوگی حسین تلاشا گھوڑوں کی ٹانگوں تلے مہمان ہوگا. آپ نے ہمیشہ سنا ہے مجلسوں میں حسین کا لاشا پامال ہوا, جانتے کیسے ہوا؟ نال بندی کی گئی تھی گھوڑوں کی, حبیب کا لاشا ہٹا لیا گیا تھا, مسلم ابن اوسجا کا لاشا ہٹ گیا تھا, خود کا لاشا ہٹ گیا تھا, ایک بہن دیکھ رہی تھی کوئی میرے بھائی کا لاشا اٹھانے والا تھا, ایک لاشا رہ گیا تھا, ایک سید کا لاشا, ایک مظلوم کا لاشا, دائیں طرف کے گھوڑے بائیں طرف, بائیں طرف کے گھوڑے دائیں طرف. بی بی نے صدا کی ہوگی, اے نانا آپ اپنے سینے پر حسین کو سلاتے تھے, آدھا حسین مرمل بدما, یہ آپ کا حسین جو خون بہتا رہے, یہ ہے حسین. حسین کے لیے عاشور کے مسائل تو ہیں اپنے مقام پر, وہ خدا کے سب حسین کے لیے مدینہ چھوڑنا بہت سخت. خدا آپ کو عمرہ کی سعادت نصیب فرمائے, جو عاشق جاتے ہیں نا وہاں پر جب روضہ رسول سے جدا ہوتے ہیں ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں, میرے اہل سنت بھائی اگر سن رہے ہیں اس کیفیت کو محسوس کر پائیں گے, وہ جب جاتے ہیں کہتے ہیں میں ایک مرتبہ سب جانی کو دیکھ لوں, پھر نکلتے کہتے ہیں میں ایک مرتبہ گنبد خضرا کو دیکھ لوں, جیسے ہی گنبد خضرا نگاہوں سے اوجھل ہوتا ہے ایسا لگتا ہے جیسے روح جسم سے نکل رہی ہے. جب حسین نالا کی قبر سے جدا ہو رہے تھے, جب حسین ماں کی قبر سے جدا ہوئے, کیسے جدا ہوئے؟ حضرت میر علی صلی اللہ مقام نے ایک عجیب تعبیر کہی ہے, کہتے ہیں حسین فاطمہ کی لحد سے ایسے لپٹے ہوئے تھے جیسے تعویذ سینے سے لپٹا ہوا ہو. علماء زبان حال سے پڑھتے ہیں, جب دربار ولید سے واپس آئے تھے بہن زینب سے کہا شریفت الحسین مجھے آگے تک جانا ہے لیکن میرے ساتھ چلتے جائیے گا روتے جائیے گا, جس جس کو جیسے جیسے توفیق نصیب ہوتی چلی جائے. کہ بہن سفر کہراتا ہے کہ بھیا ہم آپ کے ساتھ ہیں, شریکت الحسین ہے زینب, ایسا کیجیے ذمہ داریاں تقسیم کر لیجیے, مدینہ سے کربلا کا سفر آپ کے حوالے, کربلا سے کوفہ, کوفہ سے شام کا سفر زینب کے حوالے,
اے بھائی ایسا کیجئے سپاہیوں کو بھی تقسیم کر لیجئے، اب جتنے مرد ہیں وہ آپ کے حوالے، جتنی مزدور ہیں وہ میرے حوالے، اب اصغر تیر کھائے گا تو آپ کی گود میں، سکینہ تماچے کھائے گی تو زینب کی گود میں۔ زبانِ حال سے کہہ رہا ہوں، عجب نے کہا ہو بھیا آپ کے لشکر کا علمدار عباس ہے، میرے لشکر کا علمدار سچا ہے۔ ماشاءاللہ گریہ کرتے چلے جائیے گا۔ عبداللہ غفاری کان اللہ یسمع صوت الرعد، اتنا اونچا سنتے تھے، بجلی بھی کڑکتی تھی تو انہیں سنائی نہیں دیتی تھی۔ 28 رجب کا موقع آیا، اپنی زوجہ سے کہتے ہیں کن بیویوں کے رونے کی آواز آ رہی۔ سانواد بنی ہاشم نے ایک بی بی باہر تشریف لاتی گئی، مجھے میر انیس کا کلام پڑھتا ہے، بہت گریہ کریں گے انشاءاللہ۔ بی بی باہر آئی، بظاہر ایسا لگتا ہے ایک ایک بی بی کے وارث آئے ہوں گے، اپنی بی بی کو سوار کروایا ہوگا۔ ام فروا تشریف لائی تو قاسم آگے بڑھے، گویا ام لیلا کے تشریف لائی تو شہزادہ علی اکبر آگے بڑھے، اپنی ماں کو سوار کروایا۔ بی بی ام کلثوم سلام اللہ علیہا آئی، بظاہر ابو الفضل عباس علیہ السلام تشریف لائے، لیکن ایک مرتبہ صدا آئی، اے مدینہ والوں نگاہوں کو جھکا لو، اے مدینہ والوں نگاہوں کو جھکا لو، میر انیس آل اللہ مقامہ غضب کا جملہ کہا ہے، پہنچی جو ہی ناکے کے قریب دختر حیدر، خود ہاتھ پکڑنے کو پڑے سبت پیغمبر، فضا تو سنبھالے ہوئے تھی گوشہ چادر، تھے پردہ محمل کو اٹھائے علی اکبر۔ جب حسین خود ہاتھ پکڑنے کو بڑے ہو، جب علی اکبر خود پردہ محمل کو اٹھا رہے ہو، تو پھر فرزند کہاں ہے بی بی کون، محمد کہاں ہے؟ خود ہاتھ پکڑنے کو بڑے سفت پیغمبر، یہ پردہ محمل کو اٹھائے علی اکبر، فرزند کمر بستہ چپو راس کھڑے تھے، فرزند کمر بستہ چپو راس کھڑے تھے، نالائن اٹھا لینے کو عباس نالائن اٹھا لینے کو عباس کھڑے تھے۔ یہ مدینہ سے سواری تھی، اب سناؤں کربلا کی سواری۔ ایک دن تو مہیا تھا یہ سامان سواری، ایک روز تھا وہ گر تھے نیزے لیے ناری، پردہ تھا نہ محمل نہ ہودج نہ ہماری، بے پردہ تھی وہ حیدر کرار کی پیاری، بے پردہ تھی وہ حیدر کرار کی پیاری، ننے کئی بچوں کے گلے ساتھ بندے تھے، تھے بال کھلے چہروں پہ اور ہاتھ بندے۔ جب مدینہ سے نکلے، مدینہ والوں کا ہجوم تھا، حسین کے ساتھ چلتے جاتے تھے، حسین کی سواری سے مس ہوتے تھے، روتے جاتے تھے۔ جانتے ہو نا حسین ایک امانت مدینہ میں چھوڑ کر آ رہے تھے۔ جملہ سننا بہت گریا کرو گے انشاءاللہ۔ میر انیس خالی بیت سناتا ہوں آخری، حسین نے ایک وصیت کی مدینہ والوں کو، وصیت کرتے ہوئے کہتے ہیں، کہتے ہیں یارو میری صغرا کی خبر پوچھتے رہنا، اس بے کس و تنہا کی خبر پوچھتے رہنا۔ علماء بیان فرماتے ہیں 28 رجب المرجب کو ہجرت ہے، شعبان کا مہینہ گزرا، رمضان کا مہینہ گزرا، شوال گزر گیا، ذی الحج گزر گیا، محرم کی تاریخ آئی، فاطمہ صغرا کا دل مضطرب رہتا تھا، بار بار بی بی ام سلمہ کے پاس آتی تھی۔ ایک مرتبہ بی بی ام سلمہ کو امام حسین ایک شیشی دے کر گئے تھے جس میں کربلا کی خاک موجود تھی۔ ایک دن آیا ام سلمہ، کہتی مجھے غش آیا، اچانک رسول اللہ میرے خواب میں تشریف لائے، بال بکھرے ہوئے تھے، کہا اے ام سلمہ بیدار ہو جاؤ، میرا حسین مار دیا گیا، شیشی میں خاک خون میں تبدیل ہو گئے۔ ایک بی بی کا ذکر ہو گیا، ایک بیٹی کا، دو اور بیٹیوں کا ذکر مختصر، بی بی ام صغرا کا ذکر ہو گیا، بی بی صغرا کا ایک اور ذکر ہے، مسلم ابن عقیل کی یتیمہ ہے، عاتقہ ہے، گھوڑوں کی ٹانگوں تلے پامال ہوئی مسلم کی یہ بچی، شام غریبہ۔ جب زینب اور ام کلثوم شام غریبہ بچوں کو ڈھونڈنے کے لیے نکلے، ایک بچی کو دیکھا، خاک کربلا پر ہے، اٹھانا چاہا، لاش کے ٹکڑے ہاتھ میں آئے، کہ بہن کلثوم انا للہ، اللہ جانے قاسم کا پامال ہونا اور ہے، عاتقہ یتیم مسلم۔ اور آخری وہ بچی جس کا ذکر سننے کے لیے تشریف لائے ہیں، حسین کی
یہ حسین کی یتیمہ ہے، تاریخ انسانیت کی شاید وہ واحد بچی جس کے باپ نے خود بچی کے سر پر ایسے ہاتھ رکھا جیسے یتیم کے سر پر ہاتھ رکھا جاتا۔ ہاں چہرے پر ماتم کرنا، کچھ لوگ ماتم کر رہے ہیں۔ آخری جملہ کہنے لگاؤ، جس کے دل میں جتنا دم ہے یا حسین کہہ کے روتا چلا جائے۔ بچی مقتل میں پہنچی، باپ کا سر نہیں تھا، لاشا موجود تھا۔ بچی نے باپ کے سر پر سینے پر اپنا سر رکھ دیا۔ لاشا حسین سے آواز ہے، بیٹی سکینہ اوبا اور شام جانا، کوئی چاہنے والا مل جائے اس سے کہنا شیعتی محمد شریف کے ماں حسبن مسکور دی۔ اے میرے شیعو، جب بھی کبھی پانی پینا، یا حسین کہنا، او غریب ان او شہید ان بندمونی، جب کسی غریب کا ذکر ہو تو مجھ پر گریہ کرنا۔ اور پھر حسین نے آخری وصیت کی، لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی کئی پاس تسکیل طفل فا ابو آئی ارحمونی۔ اے میرے شیعو، کاش تم کربلا کے میدان میں ہوتے، تم دیکھتے تمہارا مولا کیسے اصغر کے لیے پانی بھاگ رہا تھا، چیخ مار کر یا حسین۔ اصغر ایک کان سے سبا ہوا، دوسرے کان سبا۔ جزاکم اللہ، دعا کی قبولیت کا وقت ہے، سلام پر حسین کا وقت ہے۔ السلام علیکم یا رب العالمین۔ اس مجلس کی خصوصیت یہ ہے، یہ سلام تو میں انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں ہر امام بارگاہ میں پڑھوں، لیکن یہاں آپ زیر آسمان تشریف فرما ہوتے ہیں۔ امام کی حدیث کے مطابق کھلے آسمان کے نیچے جانا میرے جد حسین کو سلام کرنا بھولا۔ السلام علیکم یا مار اللہ وعلی الارواح التي علت بنائک۔ سب مل کے السلام علی پھیلا کر مانگیے، سب سے پہلے ایمان کی دولت مانگیے، محبت اہل بیت مزید مانگیے، اس کے بعد کوئی بھی آپ کی دنیاوی حاجت ہو حسین کے صدقے میں انشاءاللہ العزیز پوری ہوگی۔ ایک جملہ کہہ دوں، میں نے بی بی صغرا کے بھی مصائب پڑھے، شہزادی سکینہ سلام علیہا کا بھی ذکر ہوا، مجھے نہیں پتا بیمار بیٹی کا مدینہ میں رہ جانا زیادہ سخت تھا، سکینہ کا شام تک جانا زیادہ تھا۔ شاید سکینہ کہہ رہی ہو اچھا ہوا صغرا تمہارے ساتھ، سلام اس بچی مر کے جس کے رخساروں کا رنگ بدل گیا۔ مجلس کی قبولیت کے لیے یا وجیہ۔
इल्लल्लाह।